ہیں سارے غم دور دور رہتے تکبیر نعرہ رسالت سرکار حسین ملت سرکار حسین ملت زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ جن کے دل میں حضور رہتے ہیں وہ سدا باشعور رہتے ہیں۔ اب ایک شعر عاشقوں کے لیے، ان کے لیے جن کا سینہ نبی کا مدینہ بنا ہوا ہے، ذرا کہہ دیں محبت سے یا رسول اللہ۔ ان کا جینا بھی کوئی جینا ہے، ان کا جینا بھی کوئی جینا ہے، ان کا جینا بھی کوئی جینا ہے، جو مدینے سے دور رہے۔ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حسین ملت۔ ان کا جینا بھی کوئی جینا ہے، جو مدینے سے دور رہتے ہیں۔ یہ کرنٹ دے آخری شعر سن لیں، ذرا کہہ سکتے ہیں ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ، اور محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ۔ اچھا سرکار کا نورانی چہرہ دیکھ کر کے کہہ دیں سبحان اللہ۔ آخری شعر، دل دھڑکتا ہے ان کی یاد میں جو، دل دھڑکتا ہے ان کی یاد میں جو، دل دھڑکتا ہے ان کی یاد میں جو، اس میں آقا ضرور رہتے ہیں، اس میں آقا ضرور رہتے ہیں۔ کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے، کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے، کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے، میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں، مجھے غوث کا آستانہ ملا ہے۔ میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں، مجھے غوث کا آستانہ ملا ہے۔ یہ جشن غوث الورا کی محفل پاک ہے۔ جتنے بیٹھے ہیں سرکار غوث اعظم کے دیوانے بیٹھے ہیں، جتنے بیٹھے ہیں سرکار غوث اعظم سے محبت کرنے والے بیٹھے ہیں، جتنے بیٹھے ہیں سرکار غوث اعظم کی محبت کا دم بھرنے والے بیٹھے ہیں۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ محفل پاک ہے جس میں ہم اور آپ شریک ہیں۔ سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ جن کے نام سے ہم نے بزم سجائی ہے ان کے بیٹے کی جلوہ گری ہے، ان کے نور نظر کی جلوہ گری ہے، ان کے لخت جگر کی جلوہ گری ہے۔ حضرات آج آپ دیکھ رہے ہیں سرکار حسین ملت کی جلوہ گری ہے،
माथे की निगाहों से आप तमामी हजरात दीदार कर रहे हैं। ये सरकार हुसैन मिल्लत जो हमारी निगाहों के सामने बैठे हैं, ये किनके बेटे हैं? ये सरकार आरिफे मिल्लत के बेटे हैं। ये किनके पोते हैं? ये सैयदना मीर अब्दुल वाहिद बिलग्रामी के पोते हैं। इनकी शान क्या है? खानकाहे वाहिदिया जब आप पहुंचेंगे तब आपको पता चलेगा। इनकी शान ये है, सैयदा है माँ इनकी, बाप है अली इनके, नूर के घराने से इनको दोहरी निस्बत है। हजरात गिरामी जरा तवज्जो से सुनिएगा, ये कौन हमारी निगाहों के सामने बैठे हैं जिनके बारे में इमाम इश्क व मोहब्बत ने जब कलम उठाया है तो इरशाद फरमाया, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है इन्हें नूर तेरा सब घराना नूर का। ये कौन बैठे हैं जिनकी शान ये है? मेरे इमाम कहते हैं, क्या बात रज़ा उस चमनिस्ताने करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। ये कौन बैठे हैं जिनकी शान ये है? मेरा इमाम कहता है, ऐसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा, बोल बाले मेरी सरकारों के। ये कौन बैठे हैं जिनके बारे में मेरा इमाम कहता है, उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं, मांगते ताजदार फिरते हैं। ये कौन है? जरा तवज्जो से सुनिएगा। इनके जद्दे करीम हैं सैयदना मीर तैयब रज़ियल्लाह ताला अन्हु। सैयदना मीर तैयब रज़ियल्लाह ताला अन्हु अपनी खानकाह शरीफ में मौजूद है, अपने घर में मौजूद है, अपने हुजरे में मौजूद है। तवज्जो से सुनिएगा। एक आने वाला आया बिलग्राम शरीफ की सरजमीन पर और इसी खानकाह मुबारक के करीब आकर के उसने ऐलान किया है। ऐलान क्या था? उसने कहा था, मैं कीमिया का इल्म जानता हूँ, अगर किसी को सोना बनवाना है तो मेरे करीब आ जाए, अगर किसी को सोना बनवाना है तो मेरे पास आ जाए, अगर किसी को सोना तैयार करवाना है तो आए मेरे दामन को थाम ले, मैं उसको सोना बना करके दे दूंगा। मैं कीमिया का इल्म जानता हूँ। सैयदना मीर तैयब रज़ियल्लाह ताला अन्हु के कान में जब ये आवाज पहुंची है, सरकार मीर तैयब रज़ियल्लाह ताला अन्हु अपने हुजरे मुबारका से बाहर आते हैं। आने के बाद उससे फरमाते हैं, जो कीमिया के इल्म जानने का ऐलान कर रहा था, उस बाबा से कहते हैं, उस ढोंगी से कहते हैं, आ मेरे करीब आ जाओ। वो करीब जाता है। सरकार मीर तैयब फरमाते हैं, ये बताओ तू क्या ऐलान कर रहा है? कहा, हुजूर मैं ये ऐलान कर रहा हूँ, बाबा मैं ये ऐलान कर रहा हूँ, मैं कीमिया का इल्म जानता हूँ, अगर सोना बनवाना है तो मेरे पास आ जाए, अगर किसी को सोने की चाहत है तो मेरे पास आ जाए, अगर किसी को सोने की ख्वाहिश है तो मेरे पास आ जाए, अगर कोई सोने की आरज़ू रखता है तो मेरे पास आ जाए, अगर कोई दौलतमंद बनना चाहता है मेरे पास आ जाए। मैं कीमिया का इल्म जानता हूँ, मैं उसे सोना बना करके दे दूंगा। तो सैयदना मीर तैयब रज़ियल्लाह ताला अन्हु जिन्होंने हक्कानियत का ये जुमला कहा था, सच्चाई का ये जुमला कहा था, जिस जुमले ने उसे बेचैन कर दिया था, उसे बेकरार कर दिया था, उसकी हिम्मत को तोड़ करके रख दिया था, उसके ऐलान को दबा करके रख दिया था। सरकार मीर तैयब फरमाते हैं, जब तू सोना बनाना जानता है तो फिर यहाँ क्या कर रहा है? घर में बैठ करके सोना बना करके खुद क्यों नहीं मालदार हो जाता है? सरकार मीर तैयब फरमाता है, मैं जानता हूँ तू लोगों के ईमान को बर्बाद करना चाहता है, लोगों के अकीदे को बर्बाद करना चाहता है, लोगों को गुमराह करना चाहता है, अपने गुमराह दामन से उन्हें वाबस्ता करना चाहता है। सैयदना मीर तैयब रज़ियल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, देख बिलग्राम शरीफ से बाहर निकल जा वरना तेरा बुरा हाल होगा। उसने कहा, बाबा आप मेरे साथ में क्या करेंगे? तो कहा, तुझे बताने के लिए बस इतना काफी है कि जरा ठहर जा। वो ठहर जाता है। मीर तैयब रज़ियल्लाह ताला अन्हु करीब में पड़े हुए एक मिट्टी के ढेले को उठाते हैं। उठाने के बाद अपने दस्ते मुबारक में लेते हैं और उस कीमिया का इल्म जानने वाला उसकी तरफ कहते हैं, देख ये क्या है? कहता है, हुजूर ये तो मिट्टी का ढेला है, इसका क्या करेंगे?
فرمایا ذرا ٹھہر جا، میں تجھے بتاؤں گا اس ڈھیلے کا کیا کرنے والا ہوں۔ سرکار میر طیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ مٹی کا ڈھیلا لیا، ڈھیلا لینے کے بعد میں استنجے خانے میں جاتے ہیں، جانے کے بعد پیشاب فرماتے ہیں اور اسی مٹی کے ڈھیلے سے پاکی حاصل کرتے ہیں، طہارت حاصل کرتے ہیں۔ طہارت حاصل کرنے کے بعد وہ مٹی کا ڈھیلا پھینکا نہیں ہے، وہ مٹی کا ڈھیلا وہیں پہ چھوڑا نہیں ہے، بلکہ اپنے دست مبارک میں وہ مٹی کا ڈھیلا آپ لے کر کے آتے ہیں جس سے آپ نے پیشاب فرمایا ہے، استنجا فرمایا ہے، جس سے آپ نے طہارت حاصل کی ہے، جس سے آپ نے پاکی حاصل کی ہے۔ وہ مٹی کا ڈھیلا واپس لائے اور لانے کے بعد فرمایا بتائیے کیا ہے؟ کہا حضور یہ تو وہی مٹی کا ڈھیلا ہے جسے آپ نے پہلے اٹھایا تھا، پھر استنجے خانے میں لے کر کے گئے، پھر واپس آئے ہیں۔ حضور یہ تو وہی مٹی کا ڈھیلا ہے جس سے آپ نے طہارت کو حاصل کیا ہے، جس سے آپ نے پاکی کو حاصل کیا ہے۔ توجہ سے سنیے گا، اپنے ذہن و فکر کو حاضر کیجیے گا، اور رات کے حصے میں آپ یہاں بیٹھے ہیں تو یہ نہ سوچیے گا جو سو رہے ہیں وہ فائدے میں ہے، جو بستروں پہ کروٹیں بدل رہے ہیں وہ فائدے میں ہے، جو رات کے وقت میں چین کی نیند سو رہے ہیں وہ فائدے میں ہے۔ نہیں میرے بھائی، میں تمہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں تمہاری نظروں کے سامنے جنہیں دنیا سرکار حسین ملت کہتی ہے، یہ اس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں کہ جب یہ دینے پہ آتے ہیں تو اتنا دیتے ہیں کہ بریلی کی بولی میں ہر سنی کہنے لگتا ہے کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، بلگرام کا دولہا، بلگرام کا دولہا، بلگرام کا شیر، شیر بلگرام، شیر بلگرام، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تمہیں غوث اعظم کے لاڈلے کا صدقہ ملنے والا ہے، غوث اعظم کے لاڈلے کا تصدق ملنے والا ہے، غوث اعظم کے لاڈلے کی خیرات ملنے والی ہے، غوث اعظم کے لاڈلے کے قدموں کی برکتیں ملنے والی ہے۔ جائیے گا نہیں جب تک سرکار حسین ملت بیٹھیں گے۔ ایک بچہ بھی نارا موقع اپنے گھر کا دروازہ نہیں دیکھے گا، اپنا گھر نہیں دیکھے گا، اپنی بیوی کو نہیں دیکھے گا، اپنے بچوں کو نہیں دیکھے گا، اپنے گھر والوں کو نہیں دیکھے گا۔ قیامت کا جب میدان ہوگا رسول خدا کہیں گے جب میرا بیٹا حسین ملت تمہارے ناراموں میں آیا تھا تم کہاں تھے؟ تم کیا کر رہے تھے؟ جو سو رہے تھے وہ کیا بولیں گے؟ جو کروٹیں بدل رہے ہیں وہ کیا بولیں گے؟ جو چین کی نیند میں ہے وہ کیا بولیں گے؟ جو نیند کی آغوش میں کروٹیں بدل رہے ہیں ان کی زبان پہ تالا لگا ہوگا، مگر ادھر والے بولیں گے، ادھر والے بولیں گے، ادھر والے بولیں گے۔ یہ سب دیوانے قیامت کے میدان میں بولیں گے یا رسول اللہ جب آپ کا بیٹا حسین ملت ہماری بستی میں آیا تھا تو یا رسول اللہ ہم نے آپ کے بیٹے کو نہیں چھوڑا تھا، اپنے گھر کو چھوڑ دیا تھا، اپنے بچوں کو چھوڑ دیا تھا، اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیا تھا، اپنی بیوی کو چھوڑ دیا تھا۔ یا رسول اللہ میں نے آپ کے لاڈلے کو نہیں چھوڑا تھا، آپ کے بیٹے کو نہیں چھوڑا تھا، حسین ملت کو نہیں چھوڑا تھا۔ یا رسول اللہ کبھی پانی پلا رہا تھا، یا رسول اللہ کبھی جوتیاں اٹھا رہا تھا، یا رسول اللہ کبھی سلام محبت پیش کر رہا تھا، یا رسول اللہ کبھی دستبوسی کر رہا تھا، یا رسول اللہ کبھی قدم بوسی کر رہا تھا، یا رسول اللہ کبھی جوتیاں اٹھا کے چوم رہا تھا۔ سنو سنو اتنا یہ دیوانے کہیں گے، ادھر سے یہی حسین ملت قیامت کے میدان میں آئیں گے اور نانا کے دامن کو پکڑ کے کہیں گے اے نانا میں جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک کہ ناراموں کے غلاموں کو نہیں لے لوں گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان حسین ملت، فیضان بلگرام، فیضان بلگرام، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ایسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے، سرکار حسین ملت مچلیں گے نانا جان کے دامن کو تھام کر۔ یہ کون سا دامن ہے؟ یہ معمولی دامن نہیں ہے۔ اس دامن کو سمجھنا ہے تو بریلی کی چوکھٹ چومنا ہوگا، کہنا پڑے گا میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے
जा बजा थाने वाले, तब बरेली का इमाम कहेगा ये वो दामन है जिसकी शान ये है, वुसाते दी है खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे आका छुपाते जाएंगे। हाथ उठा के कह दिया करें या रसूल अल्लाह। हाथ उठते रहेंगे तो तकरीर होती रहेगी, हाथ उठना बंद, तकरीर बंद। जबरदस्ती नहीं सुनाना, मोहब्बत के साथ सुनाना। हम गौसे आजम के दीवाने बन के सुनाएं, आप गौसे आजम के दीवाने बन के सुने तब मजा आएगा। अच्छा, कोई सुबह अगर ये कह दे कि कैसी कैसी बातें हो रही हैं, सबसे पहले आप मुबारकबाद पेश करो कारी साहब किबला को, कितनी अजीम जात को लाके आपके सामने बैठा दिया है। दीवानों देखो, मस्तानों देखो, आशिकों देखो, चाहने वालों देखो, मोहब्बत करने वालों देखो, तुम्हारे सामने जो सैयद है ये वही सैयद है, उसी खानदान से ताल्लुक है जिनकी डोली को बरेली के इमाम ने अपने कांधे पे उठा के कहा था ऐसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा, बोल भाले मेरी सरकारों के। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत, फैज़ाने हुजूर कादुल शरिया, नारे तकबीर। अच्छा, ये मदीने वाले के नवासे हैं, सरकार हुसैन मिल्लत। एक रिश्ता है दादा पोते का, एक रिश्ता है नाना नवासे का। दादा पोते से उतना प्यार नहीं करता, पोता दादा से उतना प्यार नहीं करता जितना नवासा नाने से प्यार करता है, नाना नवासे से करता है। अब तवज्जो से सुने, मौलाए कायनात है, मस्जिद शरीफ में बैठे हुए। हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो खलीफे अव्वल हैं, उधर से गुजरे, मौलाए कायनात को देखा, तवज्जो है ना, मौलाए कायनात को देखा, और जैसे ही नजर पड़ी तो हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लबों पे मुस्कुराहट आ गई, मुस्कुराहट आ गई। हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मौलाए कायनात के चेहरे मुबारक को देखा, मुस्कुरा दिए। अब एक इंसानी फितरत है, इंसानी तकाजा है कि आपको देख के कोई मुस्कुराए तो आप फौरन अपना लिबास देखेंगे, अपने आप को देखेंगे, आखिर क्या कमी है जिसे देख करके मुस्कुराए। मौलाए कायनात को हजरत सिद्दीक़ अकबर देख करके मुस्कुराए तो मौलाए कायनात ने अपना अमामा देखा, अपना जुब्बा देखा, अपना लिबास देखा, सब तो सही है, मुस्कुरा क्यों रहे हैं। हजरत सिद्दीक़ अकबर गुजर गए और थोड़ी देर के बाद फिर वापस आए, फिर वापस आए तो मौलाए कायनात के चेहरे की तरफ देखा, फिर देख करके मुस्कुराए। मौलाए कायनात ने फिर अपना अमामा देखा, अपना जुब्बा देखा, अपना लिबास देखा, सब तो सही है। अबू बकर देख करके क्यों मुस्कुरा रहे हैं, खलीफे अव्वल देख करके क्यों मुस्कुरा रहे हैं, यारे गार क्यों देख करके मुस्कुरा रहे हैं। तवज्जो से सुनिएगा, मौलाए कायनात सोच ही रहे थे कि तीसरी बार जैसे ही हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का गुजर हुआ और देख करके मुस्कुराए तो मौलाए कायनात से रहा ना गया। मौलाए कायनात उठते हैं, उठने के बाद अबू बकर सिद्दीक की कलाई को पकड़ते हैं और पकड़ने के बाद कहते हैं, भाई अबू बकर ये बताओ तुम मुझे देख करके क्यों मुस्कुरा रहे हो। एक बार मुस्कुराए, मैंने कुछ नहीं कहा, दूसरी बार मुस्कुराए, मैं कुछ नहीं बोला, लेकिन तीसरी बार मुस्कुराए तो मुझसे रहा ना गया। मेरे दिल ने कहा सवाल कर लिया जाए, आप मुझे बार बार देख करके क्यों मुस्कुरा रहे हैं। जश्न गौसुल वरा में आने वालों, कारी
हाजी मोहम्मद अहमद साहब क़िबला की दावत को कबूल करके जश्न गौसे आज़म में शिरकत करने वालों, तवज्जो से सुनिएगा। ये कौन तुम्हारे सामने बैठे हैं जिनके बाबा मौलाए कायनात है? ये कौन तुम्हारे सामने बैठे हैं जिनकी अम्मी जान नबी की चहीती बेटी सैयदा फातिमा तैयबा ताहिरा की ज़ाते पाक है, वो आपकी अम्मी जान है। मौलाए कायनात ने जब ये कहा है, आप मुझे देख करके क्यों मुस्कुरा रहे हैं? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं, ऐ अली, जब मैंने तुम्हें देखा तो आका की हदीस याद आ गई है। जरा हाथ उठा के कह दें या रसूल अल्लाह, जब मैंने आपको देखा आका की हदीस याद आ गई। आका की हदीस याद आ गई है। मौलाए कायनात ने जब नबी की हदीस के बारे में सुना, नबी की ज़बान मुबारक से अल्फाज निकले उसके बारे में सुना, मौलाए कायनात तड़प गए। ऐ अबू बकर सिद्दीक भाई बताइए ना सही वो कौन सी हदीस है? हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं, मेरे आका ने फरमाया, अली का चेहरा देखना इबादत है। क्या कहा? अली का चेहरा देखना, अली का चेहरा देखना, जरा हाथ उठा के अली का चेहरा देखना। मौलाए कायनात कहते हैं, ऐ अबू बकर सिद्दीक भाई, ये तो हदीस मुझे भी पता है, लेकिन ये हदीस बहुत पहले सरकार ने बताई थी, जब आप कभी देख करके नहीं मुस्कुराए, लेकिन आप देख करके मुस्कुरा रहे हैं। इसकी वजह कोई और है। वो वजह क्या है मुझे बताए। जैसे ही मौलाए कायनात कहते हैं, ऐ अबू बकर सिद्दीक भाई, वो कौन सी बात है जिसे देख करके आप मुस्कुरा रहे हैं? अब तवज्जो से सुनिएगा। रात के इसी हिस्से में बैठने वालों, सरकार हुसैन मिल्लत के चेहरे का जी भर के दीदार करके अपनी प्यास को बुझाने वालों, मौलाए कायनात ने कहा, ऐ भाई अबू बकर, वो कौन सी हदीस है जो मुझे नहीं पता है? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं, ऐ मौलाए कायनात, एक दिन आप नहीं थे, अल्लाह के नबी ने, अल्लाह के रसूल ने आप को काम से भेजा था। आप बाजार गए थे, मैं जब मस्जिद नबी शरीफ में पहुंचा, सरकार का बददुआ चेहरा देखा, मैंने सलाम अर्ज किया, एक किनारे बैठ गया। मेरे सरकार ने मुझसे फरमाया, ऐ अबू बकर मेरे करीब आओ। मैं अपने आका के करीब गया, अपने मौला के करीब गया, सैयदुल मुरसलीन के करीब गया, खातिमुन नबिय्यीन के करीब गया। मेरे सरकार ने उस दिन मुझसे फरमाया, ऐ अबू बकर, जानते हो मेरे अली की शान क्या है? मेरे अली का मकाम क्या है? मेरे अली का मर्तबा क्या है? मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं नहीं जानता, अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानता है। ऐ मेरे आका, आप बताइए अली का मकाम क्या है? अली का मर्तबा क्या है? अली की शान क्या है? अली की बुलंदी क्या है? अली की मंजिलत क्या है? अली का रुतबा क्या है? तो तवज्जो से सुनिएगा। मेरे सरकार फरमाते हैं, ऐ मेरे अबू बकर और ऐ सहाबा सुनो, मेरे अली की शान ये है कि जब कयामत का दिन होगा तो जन्नत का टिकट मेरे अली के हाथ में होगा। जन्नत का टिकट मेरे अली के हाथ में होगा। इतना ही नहीं, आगे मेरे आका ने क्या फरमाया, मेरे मौला ने क्या फरमाया, सैयदुल मुरसलीन ने क्या फरमाया, सुने। जन्नत का टिकट मेरे अली के हाथ में होगा और मेरा अली जिसे चाहेगा वही जन्नत में जाएगा, और जिसे अली नहीं चाहेगा वो जन्नत में जा नहीं सकता है। जिसे अली चाहेंगे वही सब जन्नत में जाएंगे, जिसे अली भेजेंगे वही जन्नत में जाएगा। अब तवज्जो से सुनिएगा। मौलाए कायनात ने जब इतना सुना तो मौलाए कायनात के लबों पे मुस्कुराहट और कहा, भाई आपने वो खुशी सुनाई है, वो मुझसे सुनाया है कि मैं इस खुशी के बदले में अगर सारी कायनात आपको तोहफे में दे दूं तब भी इस खुशी का बदला नहीं हो सकता। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चलने लगे तो मौलाए कायनात ने क्या कहा, भाई ठहर जाएं। ठहर गए, खलीफाए अव्वल ठहर जाएं, ठहर गए, सरकार के चहीते सहाबी ठहर जाएं, ठहर गए। मौलाए कायनात कहते हैं, ऐ अबू बकर सिद्दीक भाई, आपने मुझे खुशी दी है
تو مجھ سے بھی تو خوشی کا مژدہ لیتے جائیے۔ آج ہماری کیا پوزیشن ہے، ہماری کیا حالت ہے، عوام کا کیا رونا جب علماء آپس میں لڑ رہے ہیں۔ اور علماء کے اختلاف کی اصل وجہ کیا ہے؟ ایک صحیح راستے پہ ہے، ایک غلط راستے پہ ہے۔ اعلیٰ حضرت کے مسلک کا دونوں نعرہ لگاتے ہیں، مگر ایک بیچ بیچ میں دلالی کرتا ہے اور ایک ہمیشہ بلالی کرتا ہے۔ اس پہ بلالی رنگ چڑھا ہوا ہے۔ وہ گھر میں رہے تو ویسا، دکان میں رہے تو ویسا، مکان میں رہے تو ویسا، کھیت کھلیان میں رہے تو ویسا، یہاں رہے تو ویسا، جہاں رہے تو ویسا، بدلنے والا نہیں۔ تو جس کی غلطی ہے اسے قبول کرنا چاہیے۔ اب سن لے، مولائے کائنات کہتے ہیں، اے بھائی ابو بکر ٹھہر جائیں، ٹھہر گئے۔ مولائے کائنات کہتے ہیں، آپ نے مجھے خوشی دی ہے، آپ نے میرا دل خوش کر دیا ہے، آپ نے مجھے بہت بڑی خوشی دی ہے، اب ذرا ٹھہر جائیے اور مجھ سے بھی خوشی لے کر کے جائیے۔ وہ کون سی خوشی ہے؟ مولائے کائنات کہتے ہیں، سرکار کی ایک حدیث پاک ہے، لیکن اے ابو بکر اس دن آپ نہیں تھے، اس دن آپ نہیں تھے۔ حدیث پاک کا جب نام سنا ہے، حضرت ابو بکر صدیق تڑپ گئے اور تڑپ کر کے بولے، جلدی سے بتاؤ نا علی، وہ کون سی حدیث ہے، وہ کون سا فرمان رسول ہے، وہ کون سی نبی کونین کی بات ہے جس دن میں نہیں تھا، آپ سے کہی۔ مولائے کائنات کہتے ہیں، اے ابو بکر بھائی، ایک دن آپ نہیں تھے، اللہ کے نبی نے آپ کو بھیجا تھا۔ میں مسجد میں پہنچا، سرکار نے مجھے بلایا، بلانے کے بعد قریب بٹھایا اور قریب بٹھانے کے بعد میں مجھ سے کہا، اے علی سنو، جب قیامت کا دن ہوگا تو جنت کا ٹکٹ تمہارے ہاتھ میں ہوگا، مگر اتنا یاد رکھنا، قیامت کے میدان میں جنت کا ٹکٹ اسی کو دینا جو میرے ابو بکر سے محبت کرتا ہو، جو صدیق سے محبت کرتا ہو، جو صدیق سے پیار کرتا ہو۔ جشن غوث الورا میں آنے والوں، اپنے نصیبے پہ ناز کرو، اپنے مقدر پہ ناز کرو، اپنی قسمت پہ ناز کرو۔ ہماری قسمت کتنی بلندی پہ ہے، ہم صدیق والے بھی ہیں، علی والے بھی ہیں، تبھی تو نبی والے ہیں، تبھی تو نبی والے ہیں۔ اللہ کا احسان دیکھو، اس کے حبیب کا بے پناہ کرم دیکھو۔ وہ بھی تو ہے جو اور خلیفاؤں کو گالی دیتے ہیں، علی علی کرتے ہیں اور سوچتے ہیں ہم حق پہ ہیں، ہم حق پہ ہیں۔ میرے بھائی، قسمت دیکھو اپنی، مقدر دیکھو اپنا، نصیبہ دیکھو اپنا۔ صدیق کا دامن ہمارے ہاتھ میں، فاروق کا دامن ہمارے ہاتھ میں، عثمان کا دامن ہمارے ہاتھ میں، طلحہ کا دامن ہمارے ہاتھ میں، سعد کا دامن ہمارے ہاتھ میں، سعید کا دامن ہمارے ہاتھ میں، ابو عبیدہ ابن جراح کا دامن ہمارے ہاتھ میں، علی کا دامن ہمارے ہاتھ میں، نبی کا دامن ہمارے ہاتھ میں۔ میرا امام بریلی سے پکار اٹھا، جب علی بھی تیرا ہے، نبی بھی تیرا ہے، تو پھر اعلان کر دے، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ۔ توجہ ہے نا، توجہ ہے نا؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ۔ کسی کو نیند آ رہی ہے؟ آ رہی ہے؟ کسی کو نیند نہیں آ رہی اور آنے والی بھی نہیں ہے۔ بات غوث اعظم کی چل رہی ہے اور غوث اعظم کا بیٹا ہماری نگاہوں کے سامنے ہے۔ اب نیند نہیں آنے والی، نیند کو بھگائیے، مقدر جگائیے۔ پیران پیر کے بیٹوں کا صدقہ ملنے والا ہے۔ سرکار میر طیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں؟ قریب آ جا، اور ہاتھ میں وہی مٹی کا ڈھیلا جس سے طہارت حاصل کیا ہے، جس سے پاکی حاصل کیا ہے،
جس سے استنجا خانے میں لے جا کر کے طہارت کو حاصل کیا ہے، ہاتھ میں وہی ڈھیلا ہے، فرماتے ہیں قریب آ۔ وہ جادوگر، وہ کیمیا کا علم جاننے والا تھرانے لگا، کانپنے لگا۔ سرکار میر طیب فرماتے ہیں جہاں جانا ہے جا، مگر یہاں کوئی حرکت نہ کر، تو ہمیں دیکھ رہا ہے سمجھ نہیں رہا ہے، تو ہمیں دیکھ رہا ہے سمجھ نہیں رہا ہے۔ میرے بابا نے کربلا کے میدان میں یزیدیوں کا تختہ پلٹ کے رکھ دیا، تو تنہا ہے، دیکھ رہا ہے سمجھ نہیں رہا ہے۔ کہا بابا جو میں جانتا تھا میں نے کہا، جو علم رکھتا تھا میں نے کہا، جو میں جانتا تھا اس کا میں نے اعلان کیا۔ کیمیا کا علم جانتا ہوں تو جانتا ہوں، سونا بنا لیتا ہوں تو بنا لیتا ہوں۔ سرکار میر طیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے، اور جلال میں آنے کے بعد آپ کے دست مبارک میں وہی ڈھیلا ہے۔ آپ نے زمین پہ پٹکا، پٹکنے کے بعد فرمایا یہ بتا ڈھیلا کہاں ہے؟ کہا حضور ڈھیلے کے کئی ٹکڑے ہو گئے ہیں، ڈھیلا تو کئی ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا ہے، ایک وہاں پڑا، ایک وہاں پڑا، ایک وہاں پڑا، ایک وہاں پڑا۔ میر طیب فرماتے ہیں جہاں کا چاہے وہاں کا ٹکڑا اٹھا کے ذرا میرے قریب لا۔ اب توجہ سے سنیے گا، وہ جادوگر، وہ ساحر، وہ کیمیا کا علم جاننے والا، وہ سونا بنانے والا جب اس ڈھیلے کے قریب جاتا ہے جس کے ٹکڑے ہو چکے ہیں، تو جس ٹکڑے کو اپنے ہاتھ میں اٹھاتا ہے چیخنے لگتا ہے، جس ٹکڑے کو ہاتھ میں اٹھاتا ہے چیخنے لگتا ہے، چلانے لگتا ہے۔ ایک ٹکڑا اٹھایا، پھر دوسرا اٹھایا، تیسرا اٹھایا، چوتھا اٹھایا، سارے ٹکڑے اٹھائے، اور اٹھانے کے بعد جب قریب آتا ہے میر طیب فرماتے ہیں بتا تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ کہا حضور اب یہ مٹی کا ڈھیلا نہیں بلکہ ہر ٹکڑا سونے کا ہو گیا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شان بلگرام، شان بلگرام، جان بلگرام، بلگرام کا دولہا، بلگرام کا دولہا، شیر بلگرام، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ہر ٹکڑا سونے کا ہو گیا، ہر ٹکڑا اس کے ہاتھ میں ہے اور سونے کی طرح چمک رہا ہے، سونے کی طرح چمک رہا ہے۔ سرکار میر طیب فرماتے ہیں سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ قدموں سے لپٹ گیا، اور لپٹنے کے بعد گویا وہی کہہ رہا تھا جو میرے امام نے بریلی کی زمین پر کہا ہے، ایسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے۔ اپنی قسمت دیکھو، اپنا نصیبہ دیکھو، اپنا مقدر دیکھو۔ نعرہ موالوں تمہارے یہاں کتنے جلسے ہوتے ہیں، مگر آج کا یہ جلسہ انوکھا، نرالا ہے، سب سے پیارا ہے، اس لیے کہ غوث اعظم کا جلسہ ہے، غوث اعظم کا بیٹا سامنے ہے۔ اور سنو ایرے گہرے نتھو خیرے سب نہیں ان کو بلا پاتے، اور سب کے یہاں یہ جاتے بھی نہیں ہیں، سب کے یہاں ارے سوچنے والی بات ہے، جب امام حسین سب کے یہاں نہیں گئے تو ان کا بیٹا کیسے جا سکتا ہے؟ بس اشاروں میں سمجھو، اپنے نصیبے پہ ناز کرو، اپنے مقدر پہ ناز کرو، اپنی قسمت پہ ناز کرو۔ جب ہماری نماز، ہمارا روزہ، ہماری عبادت، ہماری تلاوت، ہمارا سجدہ، ہماری بندگی کچھ کام نہیں آئے گی، تب ان کی نسبت ہمارے کام آئے گی، تب ان کی محبت ہمارے کام آئے گی، تب ان کا پیار ہمارے کام آئے گا، تب ان کی الفت ہمارے کام آئے گی۔